نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرح كتاب الحج باب نمبر 23 باب کس راہ سے مکہ میں داخل ہوں یعنی باب کا مقصد یہ ہے کہ یہ بتایا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں داخل ہوتے تھے تو ان کا راستہ کون سا ہوتا تھا اصل میں حج ایک افضل عبادت ہے اور ہم اپنی تمام عبادات میں اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں کہ ہماری عبادات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اہتمام ہو کیونکہ جب عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اہتمام ہوتا ہے تو وہ عبادت کا اجر اور اس کی فضیلت بڑھ جاتی ہے کیونکہ عبادت بنیادی طور پر رتی اللہ ہوتی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیمانے پر کی جاتی ہے تو یہاں پر اب آگے کیونکہ ہم نے دیکھا کہ پہلے ہم نے احرام کے احکامات دیکھے میقات کے احکامات احرام کے احکامات تلبیہ اور اس کے بعد اب اگلی چیز کیا ہوگی مکہ میں داخل ہونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حدیث 799 میں الفاظ موجود ہیں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوتے تھے کہاں سے یدخلوا من الثنیۃ العلیا آپ بلند یا اونچے ثنیہ کی طرف سے داخل ہوتے تھے اور آپ ویخرجوا اور وہ نکلتے تھے من ثنیۃ السفلی نیچے والے ثنیہ کی طرف سے نکلتے تھے تو لہٰذا اس حدیث میں مکہ میں آتے وقت آپ کے داخل ہونے کی جگہ اور مقام بتایا جا رہا ہے اور نکلنے کی جگہ اور مقام بتایا جا رہا ہے اور اس کے علاوہ متفرقہ حدیث اس میں مفصل بخاری میں موجود ہیں جس میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے دو حدیث میں اسی سے ملتی جلتی بات بتائی گئی ہے کہ جب آپ مکہ میں داخل ہوتے تھے تو آپ بلندی کی طرف سے مکہ میں داخل ہوتے تھے اور جب نکلتے تھے تو آپ نشیب کی طرف سے یعنی نیچے والی طرف سے نکلتے تھے تو یہ تو دو سنتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پہ پتہ چل رہی ہیں اس کے علاوہ بھی مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کے حوالے سے کچھ اور سنتیں ہیں ایک تو یہ کہ مکہ میں داخل ہونے سے پہلے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وادی طوا میں آپ کا قیام بھی ثابت ہے مکہ میں داخل ہونے سے پہلے وادی طوا یہ اب اس کا نیا نام جو ہے وہ ابار زاہد ہے اس کو کہا جاتا ہے اس جگہ پر قیام کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اور اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ جو شخص احرام کی حالت میں سفر کر کے آیا ہوتا ہے وہ سفر کی وجہ سے تھک جاتا ہے تو مدینہ میں مکہ میں داخل ہونے سے پہلے اور عمرہ کرنے سے پہلے تھوڑی دیر قیام کر لینا سو دیٹ اسٹے کی وجہ سے فریش اپ ہو جائیں تھک ہو جائیں تھکاوٹ دور ہو جائے اور ریفریش ہو کے اپنے عمرے کی عبادات کر سکے تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ اتنے طویل سفر کے بعد مدینہ اپنی رہائش گاہ میں پہنچتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بس بغیر کچھ کھائے پیئے بغیر کچھ کیے ایک دم سے ہی فوراً عمرہ پھر عمرے میں ڈھال ہو جاتے ہیں تو یہ وہ سنت ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ تھوڑی دیر ایک جگہ قیام کر لینا ٹھہراؤ کر لینا کھا لینا پی لینا وہ جیسے حدیث میں الفاظ ہے نا کہ تمہاری آنکھ کا بھی حق ہے تمہارے جسم کا بھی حق ہے تو وہ جسم کا حق اور آنکھ کا حق اور وہ سب کچھ ادا کرنے کے بعد نا انسان کی توانائی بھی بڑھ جاتی ہے انرجی بھی بڑھتی ہے قوت بھی بڑھتی ہے اور ریفریش ہو کے نا خوشی اور خضوع اور عبادات کے اندر حسن بھی بڑھ جاتا ہے تو اس حوالے سے اسی طرح مکہ مکرمہ میں داخل ہونے سے پہلے غسل کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے تو یہ مستحب ہوگا اور مکہ مکرمہ دن کے وقت داخل ہونا یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے اور یہ مستحب ہوگا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذو الحلیفہ سے تلبیہ پکارنا شروع کرتے تھے اور حدود حرم میں پہنچتے تھے تو رک جاتے تھے اور رات ذی طوا میں بسر کرتے تھے پھر نماز ادا کر لیتے تو غسل فرماتے اور پھر مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرتے تھے لہٰذا میں بھی ایسا کروں گا. تو اس حدیث سے مختلف چیزیں پتہ چل رہی ہیں. اگر آپ دہرا لیں کہ جو پیچھے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ تلبیہ جو ہے وہ میقات کے بعد پکارا جائے گا, چاہے کسی شخص نے احرام کتنی دیر پہلے بھی کیوں نہ باندھ لیا ہو, لیکن تلبیہ کے لیے پکارے جانے کا پوائنٹ کون سا ہے, میقات کے بعد تلبیہ پکارا جائے گا. پھر یہ کہ مکہ سے پہلے قیام کرنا, قریب جگہ پر قیام کرنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت اور یہ مستحب ہے. اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ احرام کی حالت میں غسل کیا جا سکتا ہے. یہ حدیث بذات خود اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ احرام کی حالت میں غسل کیا جا سکتا ہے. اور یہ کہ یہ غسل کرنا جو ہے وہ تھکاوٹ کو دور کرنے اور تر و تازہ ہونے کا ذریعہ بھی بنے گا. اور پھر یہ پتہ چل رہا ہے کہ صحابہ اکرام کتنی کلوزلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آبزرو کرتے تھے, کتنی کلوزلی, کتنی باریکی کے ساتھ سنتوں کو آبزرو بھی کرتے تھے, یاد بھی رکھتے تھے, اور جو جو سنتیں کسی ایک کو پتہ ہوتی تھی وہ دوسرے کو پہنچاتے بھی تھے اور پھر باریکی سے ان کو فالو بھی کرتے تھے. تو آپ ایک ہی حدیث میں دیکھیں کتنی چیزیں جو ہیں وہ پتہ چل رہی ہیں. اور پھر اسی حدیث سے متفرق سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ اونچی جگہ سے داخل ہوتے تھے اور نیچی جگہ سے باہر نکلتے تھے. اور مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا ترجمہ کہ آپ جب داخل ہوتے تھے تو آپ مکہ میں یا مدینہ میں یا کسی شہر میں بھی داخل ہونے کی دعا آپ کی کامن تھی. مکہ میں داخل ہونے کے لیے کوئی الگ دعا نہیں تھی. آپ کسی بھی شہر میں سفر کے دوران کسی بھی بستی یا شہر میں جب داخل ہوتے تھے تو یہی دعا فرماتے تھے. آپ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ ہمیں اس بستی میں برکت عطا فرما اور اس بستی کے پھلوں کو ہمیں مستفید فرما, وہاں کے لوگوں کے دلوں میں ہماری محبت ڈال دے اور وہاں کے نیک افراد کو ہمارے لیے بھی محبوب بنا دے. اسے طبرانی نے روایت کیا. تو لہٰذا یہ مکہ میں داخل ہونے کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اگر دہرا لیجئے, پہلے زی طبا پر قیام کرنا, پھر اس کے بعد غسل بھی کرنا, دن کے وقت داخل ہونا اور یہ دعا پڑھنا, یہ سب چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں. تو یہ عمل اگر کوئی شخص اپنائے گا تو اس کی وجہ سے احرام کی حالت میں ان اعمال کو اپنانے کی وجہ سے کیا ہوگا, اس کے عمرے اور مناسک حج کی جو ساری عبادات ہیں اس کا اجر اتباع سنت کی وجہ سے بڑھ جائے گا. اچھا جناب, اب حرم کے حوالے سے یہ کہ حرم کی فضیلت اور حرم کی تعمیر کے حوالے سے, حرم کی تاریخ کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے اور اس کی تعمیر کا طریقہ کار کیسے, کب, کیسے کیسے ہوا. باب نمبر 24, باب فضل مکہ, مکہ کی فضیلت اور اس کے بنانے کا بیان, یعنی خانہ کعبہ کی تعمیر کا بیان. خانہ کعبہ کا اور مکہ کی بستی کی فضیلت قرآن میں ایک سے زائد جگہ آئی ہے. اللہ نے قرآن میں مکہ کی بستی کو ببکت مبارکت کہا ہے اور اس کی وجہ سے اس کو برکت والی بستی کہی گئی. اس میں مال میں, اوقات میں, صلاحیتوں میں, عبادات میں, ایمان میں برکت کا اور اللہ کی رحمتوں کی برکت کا ذریعہ بنتا ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مکہ کی بستی کو قرآن میں ام القرا کہہ کر پکارا ہے. بکت مبارکت ایک نام قرآن میں آیا ہے, دوسرا نام ام القرا. ام القرا کا مطلب ہے تمام بستیوں کی ماں. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بستی کے امن کی دعا کی تھی. اس قال ابراہیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله والیوم الآخر. تو لہٰذا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے امن کی اور پھلوں کی دعا کی تھی. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اس بستی کے حق میں کیسے قبول ہوئی کہ واقعی اس روئے زمین پر سب سے زیادہ امن والی بستی اور خطہ حرم کا خطہ ہے. اور پھل بنجر سنگلاخ چٹانوں والی زمین ہونے کے باوجود ساری دنیا کے دا بیسٹ پھل, سارے پھل بہترین حالت میں سارا سال اس بستی میں موجود ہوتے ہیں. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کی دعا کی قبولیت ہے اور یہ معجزہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے.
اور اس بستی کے حوالے سے، مکہ کی بستی کے حوالے سے حدیث کا الفاظ اگر دیکھیں، تو جب آپ ہجرت کر رہے تھے تو آپ اپنی اونٹنی پر سوار تھے اور آپ مکہ کی بستی کو دیکھ رہے تھے، آپ کی آنکھوں سے ہجرت میں آنسو جاری تھے، اور آپ نے فرمایا تھا، مکہ تو مجھے اس روئے زمین پر تمام بستیوں سے زیادہ محبوب ہے، تو مجھے روئے زمین پر تمام بستیوں سے زیادہ محبوب ہے، اور اگر تیرے رہنے والے مجھے نہ نکالتے تو میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا۔ تو یہ بستی کی محبت ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی۔ اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب فتح مکہ ہوا تو کچھ لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کی بستی سے جب اتنی شدید محبت تھی، تو فتح مکہ کے بعد آپ مکہ میں کیوں نہیں رہ گئے تھے؟ آپ پھر مکہ میں ہی رہ جاتے فتح کے بعد، اور مکہ کے پھر اسلامی ریاست بناتے۔ تو اصل بات یہ کہ جب مدینہ والوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کے لیے دعوت دی تھی، اور ود اوپن آرمز نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کو قبول کیا تھا، اور پھر اپنے گھر، اپنے کاروبار، اپنے باغ سب اتنی خوش دلی کے ساتھ بانٹے تھے، تو یہ کوئی آسان کام نہیں تھا جو یہ کر رہے تھے۔ یہ تو اس دور میں مشرکین مکہ کے ساتھ کھلم کھلا جنگ کا معاملہ تھا، ان کے بھاگے ہوئے لوگوں کو اپنی ریاست میں جگہ دینا اور ان کے دین کو اپنی ریاست کا دین بنانا۔ مدینہ والوں نے جب مدینہ کو اسلامک ریپبلک آف پاکستان بنا دیا آپ کو پناہ دینے کے بعد، تو یہ بہت بڑی قربانی تھی۔ انہوں نے تو پورے جزیرۃ العرب کے مشرکین کے ساتھ ماتھا لگا لیا تھا، بہت بڑی اپوزیشن اور عداوت انہوں نے مول لے لی تھی۔ اس موقع پر ان کو حالات کی نزاکت کا پتہ تھا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کو مکہ والے ستا رہے ہیں، اگر ہم ان کو ازائلم دیں گے اور اگر ہم ان کو پناہ دیں گے تو آگے سے جنگیں ہوں گی۔ تو جو ساری تکلیفیں انہوں نے بعد میں فیس کی اور وہ ساری پرسیکیوشنز اور وہ سارے غزوات کا معاملہ، ان کو پہلے سے پتا تھا کہ یہ ہوگا، لیکن نوئنگ آل دیٹ، نوئنگلی بھی انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو پناہ دی تھی نا، تو تب ہجرت کے موقع پر پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نا وعدہ بھی لے لیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ پر ایمان لائے ہیں، آپ کے ساتھ سما و اطاعت کا ہم نے وعدہ کیا ہے، اور ہم نے آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو پناہ دی ہے، لیکن آپ ہم سے وعدہ کریں کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو فتح اور نصرت دے گا تو آپ ہمیں چھوڑ کے چلے نہیں جائیں گے۔ تو اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان انصار مدینہ سے وعدہ کیا تھا۔ تو جب آپ نے مکہ فتح ہوا اور مکہ والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ اب آپ یہیں پہ رہ جائیں اور ہماری شہر کی رونقیں ہمیں لوٹا دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر اپنے وعدے کا تذکرہ فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا کہ نہیں، میں مدینہ والوں سے وعدہ کر چکا ہوں۔ اور آپ کچھ دیر پھر مکہ قیام کرنے کے بعد، حالانکہ آپ کا مولد اور مسکن تھا، آپ کا ہوم لاؤنڈ تھا، آپ کو بہت محبوب تھا، لیکن اس کے باوجود آپ نے اپنی ایفائے عہد کا نمونہ بھی قائم کیا تھا، اور اپنے محسنوں کے احسان کو بدلہ دینے کے لیے آپ واپس مدینہ تشریف بھی لے گئے تھے۔ اور مدینہ مکہ کے حوالے سے میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ علامات قیامت میں دجال جب ساری دنیا میں چکر لگائے گا تو صرف دو شہر دجال کے فتنے سے محفوظ رہیں گے، یہ دونوں حرمین ہیں، مکہ اور مدینہ۔ مدینہ کے تو قریب وہ پڑاؤ کرے گا مدینہ کے مضافات میں، جس کی وجہ سے مدینہ کی ساری زمین ہلے گی، لیکن مدینہ میں وہ داخل نہیں ہو سکے گا۔ اور یہ بھی ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ مدینہ کے جو لوگ پھر اس کی ہیبت اور اس کے خوف کی وجہ سے وہ جا کے اس کے ساتھ مل جائیں گے، پھر وہ کافر ہوں گے اور وہ جہنم سے دوچار کیے جائیں گے، اور جو اپنے ایمان اور حدیث کی ان پیشن گوئیوں کی وجہ سے ثابت قدم رہیں گے وہ بچ جائیں گے اور وہ جنتی ہوں گے۔ لیکن مدینہ کے تو وہ قریب پڑاؤ بھی کرے گا اور اس کی ہیبت کی وجہ سے مدینہ کی زمین لرزے گی، لیکن مکہ کے تو وہ قریب ہی نہیں پھٹک سکے گا۔ تو یہ کچھ مکہ کے فضائل ہیں جو میں آپ کو حدیث اور واقعات سے بتا رہی ہوں۔ لیکن حدیث میں یہ ہماری مفصل بخاری میں ایک حدیث تعمیر کے حوالے سے موجود ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کعبہ بنایا گیا تو حضرت عباس، یہ کون ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں نا، وہ پتھر اٹھا اٹھا کر لے جانے لگے، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بھتیجے ہیں حضرت عباس کے ساتھ ہیں، اور وہ بھی تعمیر کعبہ کے اندر پتھر ڈھو رہے تھے، تو چچا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ اپنا تہبند موڑے پر رکھ لیجئے، یعنی آپ نے کرتا مبارک نہیں پہنا ہوا تھا، صرف تہبند پہنا ہوا تھا اور آپ پتھر ڈھو رہے تھے۔ تو چچا نے کیا کہا کہ یہ تہبند جو ہے نا، کیونکہ آپ کندھے کے اوپر پتھر اٹھا کے ڈھو رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ اپنا تہبند اتار کے اپنے کندھے پہ رکھ لو تاکہ کندھے کے اوپر وہ بوجھ کی وجہ سے پتھر اٹھانے آسان ہو جائے۔ مطلب آپ دیکھیں کہ فور
people of Makkah, tehband utar dena ya barhana ho jana was like no big deal. Choti si baat mein chacha jo hai wo bhatija ko aisa mashwara dete hue nazar aa rahe hain. To aap tehband utar ke mode par rakh le, yani jahiliyat ke waqt barhana hona kuch mayub nahi tha. To nabi sallallahu alaihi wasallam ne tehband khol kar apne monde par rakh liya taaki pattharon ka sadma na pahunche, aur phir jo hi aapka satr khula to aap behosh hokar gir gaye. Ye allah ki taraf se bhi khaas muawnat thi. कि आपको पता है कि हया बुनियादी एक फितरी सिफ्त है और अंबिया सभी हयादार होते हैं और किसी नबी ने भी अपनी ज़िंदगी में अपनी होश और अपने हवास की हालत में बेहयाई या बरखना होने का मामला नहीं किया. ये जब एक चचा के मशवरे पर, चूँकि वो भी इस्लाम और नबूवत से सरफराज नहीं हुए तो उनके मशवरे में आके जब एक काम कर लिया तो अल्लाह की तरफ से आपको बेहोश हो गए और आपकी गशी जो है आप पे तारी हो गई, ताकि ये रहती दुनिया तक साबित हो जाए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत से पहले भी बहोश हवास कभी बरहनगी का तरीका नहीं अपनाया. और उसके बाद जब आपको होश लगी तो फिर आपने अपने तहबन से अपने जिस्म को ढांप लिया. बहरहाल यहाँ पे खाना काबा की तामीर का वाक्य है. खाना काबा की तामीर के हवाले से हम सूरह बकरा में और कुरान में वजाहत से बात कर चुके हैं. मैं आज यहाँ पे दोहराऊंगी तो नहीं, लेकिन मुख्तसरन दोहरा लीजिए, पूरी वजाहत में तो नहीं जाऊंगी. खाना काबा को 10 दफ़ा तामीर किया गया. सबसे पहले अल्लाह के हुक्म से फरिश्तों ने इसकी बुनियादें रखी थी उम्मुल कुरा में, और फिर उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, फिर हज़रत शीश अलैहिस्सलाम, फिर हज़रत इब्राहिम और इस्माईल अलैहिस्सलाम, और ये सिलसिला चलता रहा. 10 दफ़ा तामीर हुई है, अब तामीर नहीं होगी, अब तौसी का सिलसिला जारी है. तामीर का मतलब ये था कि दीवारों को बुनियादों से उठाना, और बुनियादें हमेशा वही बुनियादें रहीं जो फरिश्तों ने डाली थीं. वो ना उखाड़ी गई, ना तोड़ी गई, ना निकाली गई. जब हयात तैयबा में कुरैश मक्का ने खाना काबा की तामीर की थी, उस वक़्त खाना काबा बहुत हद तक गिर चुका था. हमें पता चलता है कि उसकी दीवारें सिर्फ 2 हाथ थीं, और दीवारें सिर्फ इतनी ऊंची थी कि छोटा सा बकरी का बच्चा भी उन दीवारों को अबूर कर लेता था. और उस वक्त सिर्फ खाना काबा के 2 कोने थे. 2 कोने थे का मतलब क्या है, बाकी दीवारें नहीं थी, 2 कोने सिर्फ 2 थे. तो बिल्कुल आधा सा हरम की दीवारें थीं और बिल्कुल छोटी छोटी थीं. लेकिन डिस्पाइट ऑल दैट ये लोग उसको अपना मरकज और अपना इबादत खाना और हज करने के बावजूद उसको तामीर नहीं कर सकते थे, बिकॉज माली तंगी का शिकार थे. ना इनके पास पत्थर तो थे, लेकिन इनके पास लकड़ी नहीं थी, क्योंकि दरख्त नहीं थे ना यहाँ पे. फिर इनको ख़बर मिली, बुखारी की हदीस से हम पढ़ते हैं, इनको ख़बर मिली कि जद्दा के साहिल में एक कश्ती, रिडंडेंट, अननोन, अनोनमस किसी बंदे की कश्ती बहुत देर से जद्दा के साहिल पर पड़ी है. तो इन लोगों ने अपने अफराद को भेजा और उस लकड़ी, उस किश्ती की लकड़ी को लाया गया. फिर एक खातून जिसका ग़ुलाम बढ़ाई था, कारपेंटर था, उसने अपने ग़ुलाम को इस लकड़ी के साथ खाना काबा का दरवाज़ा बनाया गया. और किश्ती की लकड़ी के साथ खाना काबा का सिर्फ एक ही दरवाज़ा बन पाया. तो लिहाजा पहले जो 2 दरवाजे थे उनको बंद करके सिर्फ 1 दरवाज़ा बनाया गया. ये असबाब और माल की कमी थी. और फिर जब तामीर होने लगी तो उनके पास असबाब मज़ीद इतने कम थे कि वो खाना काबा की 4 दीवारें हतीम समेत नहीं बना सकते थे. तो उन्होंने वो डी शेप्ड एरिया बाहर छोड़ दिया. और वो भी वाक़या दोहरा लीजिए कि जब खाना काबा की तामीर का इन्होंने इरादा किया था तो ऑब्वियसली ये जो आधी टूटी फूटी सी दीवारें थी इनको मुनहदम करके नई तामीर करनी थी. तो जब ये दीवारों को मुनहदम करने के लिए आते थे तो वहाँ पर क्या पाते थे, वहाँ पर एक सांप देखते थे. और जो ही वो दीवारों के करीब आते थे तो वो सांप अपना फुन फैला लेता था और ये फिर डर के वापस आ जाते थे. बजाय इसके कि इतने मर्द मिलके उस सांप को मारते, लेकिन फिर अल्लाह के हुक्म से, क्योंकि अल्लाह ने तामीर करवाना था ना, अल्लाह के हुक्म से फिर एक जानवर, और कुछ हदीसों में आता है कि एक परिंदा, एक चील आसमान से आई और उसने उस सांप को उठाया और उसको फेंक दिया. और फिर इन्होंने खाना काबा की वो टूटी हुई दीवारों को मुनहदम किया और फिर तामीर की. और ज़हनों में दौरा लीजिए हजरे अस्वद को नसब करने का वाक्या भी, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे लड़ाई और झगड़े को ख़त्म किया था और हजरे अस्वद को नसब कर अपने खुद अपने दस्ते मुबारक से नसब किया था. और ये वाक्या भी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, आयशा
تو نے دیکھا نہیں کہ تیری قوم نے یعنی قریش کے لوگوں نے جب کعبہ کو بنایا تو انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں میں سے کم کر دیا. کون سا کم کیا تھا؟ حتیم کا علاقہ. وہ ایک ڈی شیپڈ علاقہ ہے جس کو باہر چھوڑ دیا گیا ہے. انہوں نے بنیادوں میں سے کم کر دیا. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر آپ اس کو بنا دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر تیری قوم کے کفر کا زمانہ قریب نہ ہوتا تو میں یوں ہی کرتا. ایک اور حدیث میں آتا ہے, آپ کی کتاب میں حدیث نمبر 800 ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا حتیم خانہ کعبہ میں داخل ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. میں نے کہا انہوں نے اس کو کعبہ میں داخل کیوں نہ کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیری قوم کو یعنی قریش کا خرچ کم ہو گیا تھا, تو خرچ کی کمی سے اس کو ابراہیم علیہ السلام کی قدیم بنیادوں پر نہ بنا سکے. اتر کی طرف سات ہاتھ جگہ چھوڑ دی. اتر کہتے ہیں ساؤتھ کو. اتر کی طرف سات ہاتھ جگہ چھوڑ دی. میں نے کہا کیا حال ہے اس دروازے کا کہ بلند کیا گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کام تیری قوم کا ہے تاکہ جس کو چاہیں اس میں داخل کریں اور جس کو چاہیں باز رکھیں. ایک تو انہوں نے دروازہ بھی اونچا کر دیا تھا اور دروازے دو کی بجائے ایک کر دیے تھے. پہلے دو دروازے تھے بالکل اپوزٹ, تاکہ ایک دروازے سے لوگ داخل ہوتے جائیں اور دوسرے دروازے سے نکلتے جائیں. دیٹ واز ویری ایزی, اس نہ ایزی فلو اور سرکولیشن لوگوں کی ممکن رہتی. لیکن انہوں نے دروازہ اونچا بھی کر دیا اور پھر دروازے کو ایک بھی کر دیا. ایک تو لکڑی کی کمی کی وجہ سے بھی اور دوسرے اس لیے بھی کیا کہ عوام خواص سب داخل نہ ہوں, جن کو یہ چاہیں گے صرف ان کو داخل کریں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فتح مکہ کے قریب میں جس کو چاہیں گے باز رکھیں, اگر تیری قوم کی جہلیت کا زمانہ قریب نہ ہوتا تو میں اس کو کعبے میں داخل کر دیتا. میں ڈرتا ہوں کہ ان کے دل میں انکار کریں گے اس سے کہ میں نے حتیم کو کعبے میں داخل کیا اور اس کا دروازہ زمین کے ساتھ ملاؤں تاکہ ہر آدمی کعبے میں داخل ہو جائے. اصل بات جو سمجھنی ضروری ہے وہ یہ کہ فتح مکہ کے موقع پر یہ مکالمہ جو ہے یہ فتح مکہ کے موقع پر ہو رہا ہے. اور فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خانہ کعبہ کی حقیقت بتائی اور وجہ بتائی کہ یہ کیوں اس طرح ہوا. اور پھر حضرت عائشہ نے پوچھا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا تو آپ اس کو چینج کیوں نہیں کر دیتے؟ کیونکہ فتح مکہ کے موقع پر آپ مکہ کے فاتح بن کے داخل ہو رہے ہیں, آپ کے پاس ٹوٹل اتھارٹی اور فیصلے کا اختیار بھی تھا اور اس وقت آپ کے پاس اتنا مال بھی تھا, آپ کے پاس اتنے مالی اسباب بھی تھے, لیکن آپ نے یہ کیوں نہیں کر دیا؟ آپ نے اس دیوار کو ڈھا کے حتیم کو اندر اور خانہ کا دیوار کو ڈھا کے دو دروازے کیوں نہیں بنائے؟ آپ نے یہاں پہ بتایا کہ تیری قوم کا کفر کا زمانہ قریب ہے. اصل بات یہ ہے کہ جب مکہ فتح ہوا تو بہت سے لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے, یہ نو مسلم تھے. ایک تو ان کا ایمان ابھی اتنا پختہ نہیں تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ڈر اور یہ امکان تھا کہ اگر میں خانہ کعبہ کو جس حالت میں ان کے آباؤ اجداد نے بنایا ہے, اصل میں یہ حالت کس کی تعمیر کردہ تھی؟ اب جو کرنٹ فتح مکہ کے دور کے لوگ تھے یا ان کے اپنے ہاتھوں یا ان کے باپوں کے ہاتھوں کی تعمیر کا پیٹرن تھا, اگر میں ان کے یا ان کے باپوں کی ہاتھوں کی تعمیر کیے ہوئے حرم کو جس فارمیٹ میں انہوں نے بنایا ہے اگر میں اس کو ڈھا کے چینج کروں گا تو شاید یہ اس بات پر خفا ہوں گے, ان کو شاید یہ بات ناگوار ہوگی اور مکہ کی بستی کے اندر کسی قسم کی مخالفت اور فتنہ برپا ہوگا. تو اس دور میں فتنے کے برپا ہونے کے امکان کی بنیاد پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کام جو بہتر تھا اس کو ترک کر دیا. کیوں؟ قرآن نے کیا کہا ہے فتنے کے لیے؟ والفتنہ تو اشد من القتل. تو کوئی اس اصول کیا مل رہا ہے؟ حالانکہ شاید فتنہ نہ بھی ہوتا لیکن ایک گمان تھا, ایک امکان تھا کہ اگر ڈھایا جائے تو یہ قریش مکہ جو اپنے آپ کو خانہ کعبہ کے متولی سمجھتے تھے یہ ضرور ہی نکتہ چینی کریں گے کہ ہمارے باپ دادا نے جس شکل میں بنایا آپ نے اس کو ڈھا کے چینج کیوں کر دیا. تو ایک فتنے, ایک اختلاف, ایک بگاڑ, ایک گروہ بندی ہو جانے کا امکان تھا. اس لیے حکمتاً ایک کام جو حالانکہ بہتر تھا, اگر حتیم اندر بنا دیا جاتا, ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں پہ واپس قائم کر دیا جاتا اور یہاں ایک کی بجائے دو دروازے بنا دیے جاتے تو سب کے لیے زیادہ فیسیلیٹیٹڈ ہوتا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بہتر کام صرف اس لیے چھوڑ دیا
کہ اس میں فتنے کا امکان تھا. اصول حیات طیبہ سے میرے اور آپ کے لیے بہت خوبصورت مل رہا ہے کہ اگر کسی اچھے کام کے کرنے سے فتنے کا امکان ہو تو فتنے سے بچنے کے لیے حکمتاً اس کام کو چھوڑا یا ترک کیا جا سکتا ہے. کیونکہ اللہ کے ہاں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک فتنہ انتہائی ناپسندیدہ عمل ہے. ہم اپنے گرد یہ اصول ضروری رائج رکھیے گا, اور حکمت کے تقاضے کے اپنی دعوت میں بھی ضرور رائج رکھیے گا. بس اوقات ہم اپنی دعوت میں کچھ ایسا طریقہ, کچھ ایسا لہجہ, بس اوقات دعوت میں کچھ ایسی چیز ٹچ کر لیتے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ انتشار اور بگاڑ ہونے کا امکان ہے, تو حکمتاً اس چیز کو تھوڑا سا پوسٹ پون, ڈیلے یا ٹسٹ بھی چھوڑ دیا جائے, تو یہ حکمت کا تقاضا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حکمت سے دعوت دینے اور اپنی زندگی حکمت سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. باب نمبر 25, مکہ کے گھروں کا وارث کرنا اور اس کا بیچنا اور خریدنا درست ہے. حدیث نمبر 802, حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے فرمایا, میں نے کہا, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مکہ میں اپنے گھر میں اتریں گے؟ آپ کو بتایا نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا گھر تھا جو میہانی کو بھی ملا. تو حضرت اسامہ بن زید, یہ کس موقع پر ہے حدیث جی؟ یہ فتح مکہ کے موقع پر, فتح مکہ کے موقع پر حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے منہ بولے بیٹے کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ جب مکہ میں پہنچے ہیں تو آپ قیام کہاں پہ کریں گے؟ اپنے گھر میں کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عقیل نے کوئی گھر اور مکان چھوڑا ہے؟ کہ مطلب عقیل نے تو کویا سارے گھر بیچ دیے, اور عقیل اور طالب ابو طالب کے وارث تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب کے چار بیٹے تھے, عقیل اور طالب, یہ دونوں مسلمان نہیں ہوئے تھے, اور حضرت جعفر اور حضرت علی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان دونوں نے تو اسلام قبول کر لیا تھا, اور اسلام قبول کرنے کے بعد ہجرت کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاونت اور حفاظت میں وہ مکہ سے مدینہ منتقل ہو گئے تھے, ایمان بھی لائے اور مہاجر بھی بنے. اور ہمیں حدیث واضح طور پر شریعت میں یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی کافر کسی مسلمان کا وارث نہیں, اور کوئی مسلمان کسی کافر کا وارث نہیں. تو لہٰذا اس حوالے سے حضرت علی اور حضرت جعفر حضرت ابو طالب کے وارث اور وراثت سے محروم ہو گئے, اور حضرت ابو طالب کی وہ ساری وراثت ان کے بیٹے عقیل کو منتقل ہوئی. اور یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی وراثت کے منتقلی کے بعد عقیل کے ہاتھوں سے اس گھر کے بکنے کا تذکرہ فرما رہے ہیں, اور اب تردید نہیں کر رہے. گویا مکہ کی بستی کے اندر مکہ کے گھروں کو خریدنا, بیچنا اور وراثت میں منتقل کرنا جائز ہے. اصول کیا مل رہا ہے؟ مکہ کی پراپرٹی پرسنل پراپرٹی ہو سکتی ہے. اٹ کین بی اونڈ, اٹ کین بی پوزیسڈ, اٹ کین بی ٹرانسفرڈ, اٹ کین بی سولڈ. اور جب ملکیت کے سارے اختیارات ہیں تو پھر اس کو معاوضے پر, کرائے پر استعمال بھی کیا جا سکتا ہے. کچھ لوگ یہ بات تصور کرتے ہیں کہ جی مکہ کی رہائش کے بدلے معاوضہ لینا یا کرایہ لینا درست نہیں ہے. جب اس کو خریدا جا سکتا ہے, بیچا جا سکتا ہے, وراثت میں منتقل کیا جا سکتا ہے, تو یہ ملکیت کے سارے اختیارات ہیں. تو ملکیت کے اختیارات میں پھر اس کا معاوضہ اور اس کا کرایہ بھی وصول کیا جا سکتا ہے, یہ غیر شرعی نہیں ہے. باب نمبر 26, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں اترنے کا بیان کہ آپ مکہ میں کس جگہ اترے. حدیث نمبر 803, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کے اگلے دن یعنی 13ویں ذی الحج کو, اگلے دن یعنی 13ویں ذی الحج کو, اور حالانکہ آپ منا میں تھے, کہ کل ہم خیف بن بنی کنانہ میں اتریں گے, یعنی محسب میں, جس جگہ کافروں نے قسم کھائی تھی. اور یہ واقعہ اس طور پر ہے کہ قوم قریش اور قوم کنانہ نے آپس میں بنی ہاشم اور بنی عبد المطلب کے خلاف قسم کھائی تھی کہ نہ نکاح کریں گے اور نہ خرید و فروخت کریں گے, یہاں تک کہ وہ ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حوالے کر دیں. اصل میں آپ نے یہاں پر مکہ میں جا کر پڑاؤ کی جگہ بتائی کہ ہم کہاں پہ قیام کریں گے, محسب میں.
اور آپ نے اس کی وجہ بتائی کہ ہم محصب میں قیام اس لیے کریں گے کہ یہاں پہ دو قبیلوں نے, بنو کنانہ نے قریش کے ساتھ معاہدہ کیا تھا. یہ وہ معاہدہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب قریش مکہ نے مکہ سے نکال دیا تھا اور آپ کو شب ابی طالب میں محصور کیا گیا تھا, تو بنی کنانہ نے قریش کے ساتھ یہ معاہدہ کیا تھا کہ ہاشم, بنو ہاشم کے ساتھ اور حضرت عبد ال ابو طالب کے گھرانے کے ساتھ نہ وہ خرید و فروخت کریں گے, نہ تجارت کریں گے اور نہ نکاح کریں گے, تاکہ ان کو پریشرائز کیا جائے, بنو ہاشم کو پریشرائز کیا جائے اور پھر بنو ہاشم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے حوالے کر دیں. اور پھر ہمیں پتہ ہے کہ محصب کے مقام پر یہ معاہدہ ہوا تھا قریش مکہ میں اور بنو کنانہ کے درمیان, اور پھر وہ معاہدہ لکھا گیا تھا اور حرم کے اندر لٹکایا گیا تھا, اور پھر کچھ کیڑوں نے آ کے اس کو کھا لیا تھا معاہدہ, یہ پھٹ گیا تھا اور یہ بوسیدہ ہو گیا تھا, پھر یہ معاہدہ منسوخ ہوا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس مکہ میں منتقل ہونے کی اجازت دی گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فاتح بن کے یا عمرے کی غرض سے آئے تو اسی مقام پہ پڑاؤ کیا تاکہ اللہ کی نعمت اور اللہ کے احسان کا اعتراف کریں. اس مقام پر جو معاہدہ ہوا اور اللہ کی رحمت اور اللہ کے کرم اور فضل سے یہ معاہدہ منسوخ ہوا, تو اس رحمان رب کے احسان کا اعتراف کرنے کے لیے اور اس کی نعمت کے شکرانے کا اعتراف کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ پر پڑاؤ یاد دہانی کے لیے کیا. باب نمبر 27, باب ہدم القعبہ, کعبہ کا ڈھا دینا, کعبہ کا ڈھا دیا جانا. حدیث نمبر 804, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ڈھائے گا کعبہ کو ایک حبشی چھوٹی پتلی پنڈلیوں والا. آپ کو معلوم ہے کہ خانہ کعبہ کی حفاظت کا ذمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیا ہے, سورہ فیل میں بھی اس کا پیغام ملتا ہے, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کہ وہ جو ابراہ کا لشکر آیا تھا پھر کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی حفاظت کا ذمہ لیا تھا. لیکن یہ کہ, اور یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ قیامت تک کوئی ایسا وقت, کوئی ایسا دن یا ایسا لمحہ یا گھڑی نہیں ہوگی جب خانہ کعبہ کے صحن میں طواف نہیں ہو رہا ہوگا, اور جب خانہ کعبہ کو ڈھایا جائے گا اور خانہ کعبہ کے صحن میں طواف کا سلسلہ رکے گا تب قیامت آ جائے گی. تو یہ وہی علامات قیامت میں سے ایک ہے کہ ایک حبشی, اس کی کیفیت بتائی گئی ہے, چھوٹی چھوٹی پنڈلیوں والا, تاکہ اس کا ہونا ثابت ہو جائے. یہ وہ علامت ہے جو عین قیامت سے پہلے آئے گی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد جب دجال کو اور یہودیوں کو قتل کر دیا جائے گا, عیسائی مسلمان ہو جائیں گے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین غالب ہو جائے گا, اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فتنہ آئے گا دجال کا, اس کا یاجوج اور ماجوج کا, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کے ساتھ وہ ہلاک ہو جائیں گے اور بہا دیے جائیں گے, پھر حضرت عیسیٰ کا نکاح اور اولاد, پھر ان کی وفات, پھر مومنوں کا فوت ہونا, پھر وہ دابتم من الارض, وہ چوپایا, اور پھر اسلام ختم ہو جائے گا اور کفر غالب ہو جائے گا. تو پھر اس وقت ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب روئے زمین پر اس چوپائے کے آنے کے باوجود لوگ اللہ کا نام نہیں لیں گے, تو پھر ایک حبشی جو ہے وہ آ کے خانہ کعبہ کی عمارت کو منہدم کرے گا, توڑے گا. اور پھر اس کے بعد ایک آگ ہے جو لوگوں کو شام سے حشر کی طرف ہانک لے جائے گی, اور پھر سور پھونکا جائے گا. تو بالکل علامات قیامت میں سے, لاسٹ قیامت کی علامات میں سے ایک علامت ہے یہ. خانہ کعبہ کی فضیلت ہی میں سارا کچھ ہے. باب نمبر 28, باب قول اللہ تعالی کہ یہ بزرگی کا گھر ہے, ٹھہراؤ لوگوں کے واسطے مہینہ بزرگی کا اور قربانی لے جانے اور گلے میں لٹکانے والوں کے لیے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت میں خانہ کعبہ کی فضیلت بتائی ہے, اور حدیث میں, حدیث نمبر 805, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ لوگ عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے. عاشورہ کا روزہ 10 محرم کا روزہ, عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے پہلے فرض ہونے رمضان کے, اور عاشورہ کے دن کعبے کو کپڑا پہنایا جاتا تھا واسطے تعظیم کے.
سو جب اللہ نے رمضان کے روزے فرض کیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عاشورہ کے دن یعنی محرم کی دسویں تاریخ کو جو چاہے روزہ رکھے اور جو چاہے چھوڑ دے. رمضان کے روزوں کی فرضیت سے پہلے وائٹ ڈیز کے روزے 3, 13, 14, 15, ایام 20 کے روزے ہر مہینے کا 13, 14, 15. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ میرے محبوب ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تاکید فرمائی کہ تین کام کبھی نہ چھوڑنا, اور ان تین کاموں میں سے ایک کام کیا تھا؟ ایام 20 کے روزے, چاشت کی نماز اور ایام 20 کے روزے. تو لہٰذا یہ رمضان کے روزوں سے پہلے ان کی فرضیت تھی. اور پھر فرضیت مطلب یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے, اور پھر 10 محرم کا روزہ بھی رکھا جاتا تھا, کیونکہ 10 محرم کی فضیلت ہر نبی کی امت میں موجود ہے. مختلف فضائل 10 محرم کے ساتھ ایسوسیٹ کیے جاتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کا زمین میں اترنا, ان کی توبہ کا قبول ہونا, حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے بھی ایسوسیٹ کیا جاتا ہے, مختلف انبیاء کا, حضرت یونس علیہ السلام کے حوالے سے کچھ لوگ ایسوسیٹ کرتے ہیں کہ ان کا مچھلی کے پیٹ سے نکلنا, حضرت ایوب علیہ السلام کی شفا کے حوالے سے بھی ایسوسیٹ کیا جاتا ہے. بہرحال یہ تمام چیزیں حدیث سے ثابت نہیں ہیں, اسرائیلیات میں موجود ہیں. لیکن عاشورہ کا دن کی جو اصل فضیلت ہمیں حدیث سے بھی پتہ چلتی ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم, فرعون سے نجات جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو ملی تھی وہ 10 محرم کا دن تھا. تو یہودی بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے, اور اہل کتاب میں بھی اس دن کی فضیلت موجود تھی, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار بھی اس دن روزہ رکھتے تھے. اور صرف اس دن روزہ بھی نہیں رکھتے تھے, اس دن وہ حرم کا غلاف بھی تبدیل کرتے تھے. آج تو اگر ہم دیکھتے ہیں تو حج کے دنوں میں حج کا احرام اس کا حج کا اس کا حرم کا لباس جو ہے وہ تبدیل کیا جاتا ہے نا, جب حاجی سارے کے سارے منا کے میدان میں چلے جاتے ہیں تو ان دنوں میں چینج کیا جاتا ہے, پھر وہ چینجنگ آف احرام کی باقاعدہ سیریمنی دکھائی بھی جاتی ہے. لیکن ان دنوں میں وہ 10 محرم میں حرم کا غلاف چینج کیا جاتا تھا, پھر وہ اس دن اس کی فضیلت کی وجہ سے روزہ رکھتے تھے. لیکن پھر رمضان کے روزوں کے بعد آپ نے اس کو آپشنل کر دیا اور اس کو سنت کر دیا, نفل کر دیا. خانہ کعبہ کے غلاف کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ دور جاہلیت میں بھی اس کو غلاف پہنایا جاتا تھا. سب سے پہلا غلاف خانہ کعبہ کا کس نے پہنایا؟ کچھ روایات میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام آتا ہے, کہیں عدنان کا اور کہیں طبہ کا نام آتا ہے, لیکن اکثر روایت میں یہی ہے کہ سب سے پہلے خانہ کعبہ کو غلاف حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی نے پہنایا. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد بھی قریش مکہ باقاعدہ خانہ کعبہ کو غلاف پہناتے تھے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انتو الف نون تو الف عین انتو نامی کپڑے کا غلاف پہنایا جاتا تھا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں یمنی کپڑے کا لباس پہنایا. اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت قیمتی کپڑا, قباطی کپڑا, اس کا غلاف پہنایا. اور حجاج بن یوسف نے پھر دیباج کا, دیباج ایک بہت مہنگا ریشمی کپڑا ہے, حجاج بن یوسف نے پھر دیباج کا غلاف. تو گویا مہنگے اور قیمتی کپڑے کا غلاف حرم کا بنانا منع نہیں ہے. یہ بات میں پہلے بھی کر چکی ہوں کہ مسلمانوں کی کچھ مساجد کو خوبصورت بنانا, مزین کرنا, اور اس کے لیے ان کی زیب و زینت اور ان کی آرائش کے لیے خرچہ کرنا, یہ اسراف بھی نہیں ہے اور یہ ریا بھی نہیں ہے, یہ اسلام کے تعارف کا ذریعہ ہے. اور غیر مسلمانوں کے اوپر اسلام کی ہیبت, ان کے روب, ان کے تعارف اور ان کے دبدبے کے لیے کیا جاتا ہے, یہ حکمتن کیا جاتا ہے, یہ ضیاع اور اسراف کے زمرے میں آ کے منع نہیں ہوگا. خانہ کعبہ کے لیے غلاف اب آج بھی بہت مہنگا اور قیمتی ہوتا ہے, اس غلاف کو کسی کو تحفہ تن دینا بھی منع نہیں ہے. یعنی جب غلاف بدلا جاتا ہے تو پچھلا غلاف, کیونکہ ظاہر ہے ہمارے نزدیک وہ بہت مقدس ہے اور اس کی بہت عقیدت بھی ہے, وہ کپڑا جو کتنی دیر خانہ کعبہ کی دیواروں کے ساتھ لپٹا رہا, ظاہر ہے وہ ہمارے یہاں بہت مقدس بھی ہے, محبوب بھی ہوگا, تو اس کو گفٹ کرنا یہ منع نہیں ہے.
لیکن جس کے پاس خانہ کعبہ کا وہ غلاف ہو وہ اس کو برکت کے تصور سے بھی نہیں رکھے گا اور برکت کے تصور کے لیے استعمال بھی نہیں کرے گا. یعنی جس کے پاس غلاف ہے وہ خانہ کعبہ کی محبت، عقیدت، تقدیس کے لیے تو اس کو رکھ سکتا ہے یا قرب کے احساس کے لیے تو اس کو رکھ سکتا ہے، لیکن اگر وہ اس لیے رکھے کہ وہ اس کے پاس ہے تو اس کے گھر میں تکلیف نہیں آئے گی، کوئی جادو کہانت کوئی آسیب نہیں ہوگا، جنات بھاگ جائیں گے، یا اپنی دکان پہ رکھے کہ میرے کاروبار میں بڑھوتی ہوگی اور میرے رزق میں بڑھوتی ہوگی، یا میرے گھر سے تکلیفیں جاتی رہیں گی یا مشکلات جاتی رہیں گی، یہ برکت کا تصور ہے یا دفاع بلات کا تصور ہے. تو خانہ کعبہ کا غلاف دفاع بلات کے لیے، رزق کی کشادگی کے لیے یا زندگی میں برکتوں کے لیے نہیں رکھا جائے گا، یہ صرف محبت اور عقیدت اور قرب کے شوق کے لیے رکھا جائے گا. اس کا تحفہ دینا منع نہیں اور ناجائز ہے، اور اس کو رکھنا اور اپنی پوزیشن میں رکھنا یا اس کو لگا کے آویزاں کرنا یہ بھی منع نہیں ہے، بشرطے کی نیت درست ہے. باب نمبر 29، آخر زمانے میں کعبہ کو ڈھانے کی نیت سے ایک لشکر کا دھسایا جانا، یعنی علامات قیامت میں قیامت سے پہلے ایک لشکر آئے گا جو خانہ کعبہ کو ڈھانے کی نیت سے آئے گا تو اس کو دھسا دیا جائے گا. حدیث نمبر 807، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے میں دیکھتا ہوں ایک مرد کو سیاہ اور اس کی دونوں پنڈلیوں کے درمیان فرق ہے، کعبے کو کھود رہا ہے، پتھر پتھر جدا کر دے گا. اصل میں یہ جو حدیث ہے کہ خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے لشکر آئیں گے، یہ ایک سے زائد لشکروں کا تذکرہ ملتا ہے. اور خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے یا مسمار کرنے کے لیے جب لشکر آئیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت اور حفاظت خود ہی رنگ لائے گی اور اللہ ان کو خود ہی کیفر کردار تک پہنچائیں گے اور عبرت کا نشان پہنچائیں بنائیں گے. لیکن فائنل لشکر، وہ صفوانی لشکر، جب دجالی فتنے عام ہوں گے اور امام مہدی اپنی امامت کا اعلان کریں گے اور خانہ کعبہ کے صحن کے اندر پہ 313 لوگ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، تو پھر ایک صفوانی لشکر، اینٹی اسلام طاقتیں امام مہدی کو پہچان لیں گی، اینٹی کرائسٹ کو پہچان لیں گے. وہ لوگ امام مہدی کو جب پہچانیں گے تو وہ اینٹی اسلامک طاقتیں، وہ صفوانی لشکر پھر مکہ کی طرف آئے گا اور پھر اللہ کے حکم سے اس کو بیدا کے مقام پر، مکہ سے تھوڑی دور یہ جگہ ہے، بیدا کے مقام پر یہ لشکر اللہ کے حکم سے دھسا دیا جائے گا. اور یہ علامت ہوگی کہ امام مہدی کی صداقت کی، اور اس کے بعد پھر امت مسلمہ کے افراد بھی امام مہدی کو پہچانیں گے اور جوک در جوک لوگ آ کر امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. گویا آپ دیکھ لیجئے، یہود اور ہنود کی سازشیں اور ان کا علم مسلمانوں کے معاملے میں مسلمانوں سے خود زیادہ تیز ہے. مسلمانوں میں سے بھی صرف 313 نے بیعت کی ہوگی اور وہ ادھر امام مہدی کی حقیقت کو پہچان چکے ہوں گے. اللہ ہمیں بھی ان حقیقتوں کا علم عطا فرما. حدیث نمبر 808، حضرت عابس بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجِ اسود کے پاس آئے، اس کو چوما اور کہا کہ بے شک میں جانتا ہوں کہ تو پتھر ہے، نہ نقصان پہنچاتا ہے اور نہ نفع، اور اگر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھا ہوتا کہ وہ تجھے چومتے تو میں تجھے کبھی نہ چومتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتباع سنت کا شوق کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرتے ہوئے دیکھا تو اس حوالے سے وہ کرتے تھے. باب نمبر 31، اگر کوئی کعبہ کے اندر داخل نہ ہو تو اس کا حج درست ہے. اب خانہ کعبہ کے اندر داخل کیسے ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے دروازہ ہی ایک بنا دیا اور اس کو اونچا بھی اتنا کر دیا، لیکن بہرحال حتیم باہر ہے، کوئی وہاں پہ داخل ہوتا ہے تو گویا وہ خانہ کعبہ ہی میں داخل ہو گیا. لیکن بہرحال اگر کوئی حتیم میں بھی داخل ہونے کی اس کو وقت نہیں ملتا، بس اوقات رش اتنا ہوتا ہے، تو خانہ کعبہ میں داخل ہونا حج کے لیے ضروری نہیں ہے. بس اوقات لوگ اس کو بہت زیادہ لازم کر لیتے ہیں کہ خانہ کعبہ میں داخل نہیں ہوں گے تو حج نہیں ہوگا، اینڈ سو دیئر واٹ وی ہیو ٹو ڈو از کہ حتیم میں ضروری نفل پڑھنے ہیں. اگر حج کے لیے گئے اور حتیم میں نفل نہیں پڑھے تو ہمارا حج مکمل نہیں ہے. خانہ کعبہ میں داخل ہوئے بغیر حج مکمل ہو جائے گا. حدیث نمبر 809، حضرت عبداللہ بن نبی عوفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کیا،
کعبے کا طواف کیا, مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھی, اور اس کے ساتھ وہ چیز تھی کہ آپ کو پردہ کرے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سترا تھا. سو ایک مرد نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبے میں داخل ہوئے, ابی اوفا نے کہا نہیں. تو گویا خانہ کعبہ میں داخل ہوئے بغیر عمرہ اور حج مکمل ہو جاتا ہے, اور حتیم میں نماز پڑھے بغیر یا حتیم میں داخل ہوئے بغیر بھی حج اور عمرہ مکمل ہو جاتا ہے. باب نمبر 32, باب کعبے کے طرفوں میں تکبیر کے کہنے کا بیان. حضرت ابن عباس رضی اللہ, حدیث نمبر 810, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح کے دن مکہ میں آئے, یہ فتح مکہ کا موقع ہے, تو کعبے میں داخل ہونے سے انکار کر دیا اس حال میں کہ اس میں بت تھے. تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا نکالنے کا, ان کو سو نکالے گئے. یہ وہی موقع ہے جب آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تین باتوں کی تاکید کی تھی. آپ نے فرمایا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر آپ نے مجھے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جو تین کام کرے, کوئی بت نہ چھوڑے جسے توڑ نہ دے, کوئی تصویر نہ چھوڑے جسے مٹا نہ دے, اور کوئی قبر نہ چھوڑے جسے ہموار نہ کر دے. کیونکہ یہ تینوں چیزیں مشرکوں میں رائج تھیں, بت پرستی, تصویروں کا بنانا اور مصوری, اور قبروں کے اوپر اونچی قبریں بنانا قبر پرستی. مصوری, بت پرستی اور قبر پرستی کی نگیشن آپ نے کی. اور پھر اس کے بعد خانہ کعبہ کے بت توڑے گئے تھے, 360 بت تھے توڑے گئے تھے, تصویریں مٹا دی گئی تھیں اور قبریں ہموار کر دی گئی تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی قبر بھی اونچی نہیں ہے, صرف ایک بالشت بھر اونچی ہے, اور اس کے ارد گرد سرخ سنگریزے بکھیرے گئے ہیں, ریڈ کلر کے پیبلز جو ہیں نا وہ بکھیرے گئے ہیں, اور یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے قبر کی بھی. بہرحال حضرت اسماعیل علیہ السلام کی صورت نکالی گئی کہ ان کے ہاتھ میں تیر تھے. سو آپ نے فرمایا کہ اللہ مشرکوں پر لعنت کرے, خبردار, قسم ہے اللہ کی, البتہ وہ جانتے تھے کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فال کے تیروں سے کبھی نہیں بانٹا, اور یہ کہ کام بد انہوں نے کبھی نہیں کیا, یہ محض ان کا بہتان ہے. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں داخل ہوئے اور اس کے طرفوں میں تکبیر کی اور اس میں نماز نہ پڑھی. گویا یہ مشرکین کا طریقہ تھا, انہوں نے بت بنائے ہوئے تھے, انہوں نے کس کس کی بت اور تصویریں بنائی ہوئی تھیں, حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی, اور حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں بنا کر ان میں کیا تھا, ان کے ہاتھوں میں تیر پکڑائے تھے. یہ کون سے تیر تھے؟ الازلام, وہ پانسے. یہ تیر اور پانسے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں میں پکڑا کر مشرکین مکہ کیا ثابت کرنا چاہتے تھے, کہ وہ تیروں اور پانسوں کے ذریعے تقسیم بھی کرتے تھے اور مستقبل کے حالات بھی معلوم کرتے تھے. تو اس کی نفی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی. ہاں جی, اس سے آگے خانہ کعبہ میں داخل ہونا اور اس کے بعد طواف کے معاملے میں احکامات ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خانہ کعبہ میں داخل ہونے کا طریقہ, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ باب شیبہ سے داخل ہوتے تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قریش مکہ سے معاہدہ کے تحت مکہ میں تشریف لائے, یعنی جب آپ نے عمرۃ القضاء ادا کیا, تو آپ مسجد حرام کے اسی عظیم باب یعنی باب بنی شیبہ سے داخل ہوئے. تو گویا اس دروازے سے داخل ہونا, حرم میں اس دروازے سے داخل ہونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اب اس دروازے سے داخل ہونے کے لیے طریقہ کار کیا ہے؟ آج جو باب السلام ہے, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو شخص باب السلام سے داخل ہو, اگر باب السلام سے داخل ہونے کے بعد وہ سیدھا حرم کی طرف جائے, دائیں بائیں نہ جائے, باب السلام سے انٹر ہونے کے بعد اگر کوئی شخص سیدھا حرم کی طرف جائے, تو وہ آٹومیٹکلی اس جگہ سے گزرے گا جہاں پہ یہ دروازہ تھا, اور سنت کے اتباع کا معاملہ ہو جائے گا. اسی طرح خانہ کعبہ میں داخل ہوتے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعا پڑھنا ثابت ہے, یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو مسنون دعائیں ہیں وہ ہمیں کم از کم ہونی چاہیے علم میں, تاکہ ہم لوگوں کو گائیڈ بھی کر سکیں اور خود بھی انشاءاللہ ان کو اپنا سکیں. حرم میں داخل ہوتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بسم اللہ ہی, اللہ کے نام کے ساتھ, والسلام علی رسول اللہ, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام, اللہم اغفر لی ذنوبی, اللہ میرے گناہوں کو بخش دے. اللہ کا نام, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام, اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا, اللہم اغفر لی ذنوبی, اور پھر
Allahumma iftahli abwaaba rahmatika. Ke Allah apni rehmaton ke darwaze khol de. Ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam haram mein dakhil hote waqt padte the. Aur haram se nikalte waqt bhi bilkul ise milte julte alfaz bismillahi wassalamu ala rasulillahi Allahumma ighfir li zanubi Allahumma iftah li abwaaba fadlika. کہ اللہ اپنی فضل کا دروازہ کھول دے تو یہ وہ دعا ہے جو ہر مسجد میں داخلے اور نکلنے کی دعا ہے اور سیدھا پاؤں داخل ہوتے وقت رکھنا اور بایاں پاؤں نکلتے ہوئے رکھنا یہ مسجد میں داخل ہونے کی سنت ہے تو لہٰذا جو عام مساجد میں طریقہ تھا وہ یہاں پہ بھی وہی طریقہ ہے حرم کو دیکھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اللہم انت السلام و منک السلام یہ وہ جو ہم نماز کے بعد بھی پڑھتے ہیں نا اللہم انت السلام و منک السلام فحینا ربنا بالاسلام فحینا ربنا بالاسلام کہ اے ہمارے رب ہمیں اس اسلام ہی پر زندہ رکھنا یہ حرم کو دیکھنے پر دعا ہے اور خانہ کعبہ میں داخل ہونے کے بعد وضو کر کے طواف کرنا سب سے پہلے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے متفق علیہ حدیث ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حرم میں تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ نے وضو کیا پھر بیت اللہ کا طواف کیا تو خانہ کعبہ میں داخل ہونے کے بعد سب سے پہلا کام کیا ہوگا پہلے وہ دعا پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ کون سے باب سے داخل ہوتے تھے پھر وہ دعا پڑھتے تھے پھر حرم کو دیکھنے کی دعا اور پھر وضو کر کے طواف کا کرنا کوئی یہ بھی بات پتہ چل رہی ہے کہ طواف باب وضو ہوگا مسجد حرام میں داخل ہونے کے بعد تحیت المسجد پڑھنے کا تصور سنت سے ثابت نہیں ہے اور مسجد حرام سے نکلتے وقت الٹا پاؤں پہلے رکھنا یہ بھی سنت سے ثابت نہیں ہے عام مساجد میں تو یہ چیزیں ثابت ہیں لیکن حرم میں یہ چیز ثابت نہیں ہے اچھا جناب اس کے بعد اب طواف کے بارے میں کچھ احادیث آئیں گی تو طواف کے بارے میں کچھ بنیادی سی بات کر لیں اور پھر انشاءاللہ ان حدیث کو پڑھتے جائیں گے تو سمجھ آ جائے گی طواف طوفہ سا ہے طوفہ کا مطلب ہے چکر لگانا گرد گھومنا یا چکر لگانا طواف پانچ قسموں کے ہیں طواف پانچ قسموں کے ہیں طواف قدوم طواف قدوم اس کو طواف تحیہ بھی کہا جاتا ہے اور طواف ورود بھی کہا جاتا ہے جیسے تحیت المسجد ہے نا ویسے جو ابتدا میں ایک طواف کیا جاتا ہے اسے طواف تحیہ بھی کہا جاتا ہے اور طواف ورود تین نام ہیں اس کے طواف قدوم طواف تحیہ طواف ورود یہ ایک ہی ہے پھر دوسرا طواف افاضہ طواف عمرہ عمرے کا طواف تیسرا طواف زیارہ طواف زیارہ کو طواف افاضہ بھی کہا جاتا ہے چوتھا طواف ودا جو خانہ کعبہ سے رخصت ہوتے وقت آخر میں کیا جاتا ہے اور پانچواں نفلی طواف نفلی طواف تو پہلا طواف قدوم خانہ کعبہ میں اور مکہ میں داخل ہوتے ساتھ جو پہلا طواف کیا جاتا ہے اسے طواف قدوم کہتے ہیں مسلم میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ نے حج ادا کیا اور عرفات جانے سے پہلے طواف تحیہ ادا کیا یہ مسنون ہے یہ واجب نہیں اگر کوئی اس کو ادا نہیں کرتا تو دم بھی واجب نہیں اور ویسے یہ یاد رکھیے گا کہ ایک شخص جب احرام کی حالت میں جاتا ہے میقات سے احرام کی حالت میں جاتا ہے عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے تو جو وہ پہلا عمرے کا طواف کرتا ہے وہی اس کا طواف قدوم بھی ہوتا ہے گویا ایک عازم حج اور عازم عمرہ کے لیے اس کے عمرے کا طواف ہی اس کا طواف قدوم بھی ہوتا ہے ابو داؤد میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ آپ نے صحابہ اکرام نے جارانہ سے احرام باندھا عمرہ کیا
تو آپ نے طواف عمرہ میں اپنی چادر دائیں موڈے کے نیچے سے نکال کے بائیں موڈے پر ڈالی. یہ میں آگے جا کے بتاتی ہوں, اس کو استبا کہا جاتا ہے. استبا, اپنا ایک کندھا ننگا کرنا, اپنا رائٹ کندھا جو ہے اس کو کھول دینا, رائٹ کندھے کے نیچے سے لے کے لیفٹ کندھے کے اوپر ڈالنا. طواف افاضہ یا طواف زیارہ, یہ وہ طواف ہے جو 10 ذی الحج کو کیا جاتا ہے. 10 ذی الحج کو جب مزدلفہ سے حاجی منا میں آتا ہے اور رمی کرنے کے بعد جانور قربان کر کے بال حلق قصر غسل کر کے احرام اتار دیا جاتا ہے, تو پھر 10 ذی الحج کو خانہ کعبہ کا جو طواف ہے, یہ مناسک حج میں سے ہے. یہ مناسک حج ہے, فرائض حج ہے, اس کے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا. اور اگر کسی کا طواف افاضہ یا طواف زیارہ رہ جائے تو اس کو حج بدل دینا ہوگا. یہ فرائض حج میں سے ہے, اس کے بغیر حج نہیں ہوتا. اس کو 10 تاریخ کو کرنا افضل ہے, لیکن اگر کسی معذوری یا بیماری کی وجہ سے, مشقت کی وجہ سے کوئی 10 کو نہ کر سکے تو اس کو 11 کو بھی مؤخر کیا جا سکتا ہے, لیکن 10 کو کرنا افضل ہے. مسلم میں حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یعنی جب آپ کا احرام کھلا تو آپ نے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ کام کرنے کا ارادہ کیا جو ازواجی تعلق کا, تو انہوں نے عرض کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے کہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حیض سے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اس نے تو ہمیں مدینہ جانے سے روک لیا, یعنی کہ شاید اگر انہوں نے اپنے 10 ذی الحج کا وہ احرام نہیں کھولا. تو ازواج مطہرات نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صفیہ نے قربانی کے دن طواف زیادہ کر لیا, تو آپ نے فرمایا کہ پھر وہ تمہارے ساتھ واپس روانہ ہو جائیں گی. گویا طواف زیارہ فرائض حج میں سے ہے, لیکن طواف ودا فرائض حج میں سے نہیں ہے. حج ادا کرنے کے بعد مکہ سے رخصت ہونے سے پہلے جو طواف کیا جاتا ہے اسے طواف ودا کہا جاتا ہے, اور اس طواف قدوم, طواف عمرہ, طواف زیارہ اور طواف ودا کے علاوہ, ان چار کے علاوہ باقی جو طواف ہوتے ہیں انہیں نفلی طواف کہا جاتا ہے. طواف کی فضیلت کے حوالے سے حدیث ہے, ابن ماجہ میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث میں الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے بیت اللہ کا طواف کیا اور 2 رکعتیں ادا کی اس نے گویا ایک غلام آزاد کر دیا. کتنا بڑا اجر ہے. خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے بعد 2 نفل ادا کرنا, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, اللہ کا حکم ہے کہ مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ بنا لو گے, طواف کے بعد کا حکم ہے. تو جس نے اس حکم اور طواف کا معاملہ کیا, نفلی طواف کا اجر بتایا جا رہا ہے, اس نے ایک غلام کو آزاد کیا. تو وہ جو اس دن میں آپ کو بتا رہی تھی نا کہ وہ مسجد عائشہ سے, جہرانہ سے اور تنیم سے جو عمرے کیے جاتے ہیں وہ ایکچولی ایگزسٹ نہیں کرتے اور ان کا شریعت میں کوئی تصور نہیں ہے, تو اس عمرے کے بجائے آسانی سے وہ شخص جو ہے وہ 4 دفعہ طواف کر سکتا ہے اور گویا 4 غلاموں کو آزاد کرنے کا اجر لے سکتا ہے. شیطان اصل میں ہمیں ایسے کاموں کی طرف لگا دے چاہنا جو ہمیں اجر سے محروم کریں. اللہ ہمیں غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دیں. اچھا جناب, اب طواف کی کچھ شرائط ہیں. طواف کے لیے ساتر لباس ضروری ہے. یہ میں عمرے کے علاوہ نفل کی بھی بات کر رہی ہوں نا, کیونکہ عمرے کی حالت میں تو احرام ہوگا, حج کی حالت میں طواف زیارہ میں احرام ہوگا. طواف زیارہ میں تو خیر احرام کی پابندی کھل چکی ہوگی, لیکن جب عمرے کا احرام ہوگا اس میں احرام ہوگا. لیکن ایون ادر دین احرام کی حالت میں جب طواف کیا جائے گا تو ستر کا ڈھانپا ہونا ضروری ہے. بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب حجۃ الوداع سے قبل حج کے لیے بھیجا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر مقرر کیا اور قربانی کے دن 10 ذی الحج میں منا کے درمیان اعلان کروا دیا کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کرے گا اور کوئی شخص عریاں ہو کر خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گا.
اسی طرح طواف کے لیے باوضو اور پاک صاف ہونا ضروری ہے. مسند احمد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیض والی عورت طواف کے علاوہ باقی احکامات حج پورے کرے گی. یعنی وہ خانہ کعبہ کے طواف نہیں کر سکتی نا, مسجد نمرہ کے اندر بھی نہیں بیٹھ سکتی اور صرف خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر سکتی. اگر وہ خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر سکتی تو پہلا عمرہ بھی نہیں کر سکے گی اور طواف زیارہ اور طواف ودا نہیں کر سکے گی. طواف کے لیے با وضو ہونا بھی ضروری ہے. استحاضہ ہو یا بواسیر ہو یا پیشاب کے قطرے وغیرہ کسی کو آنے کا مسئلہ ہے تو اس حالت میں احرام طواف سے پہلے تازہ وضو کرنا ضروری ہے. لیکن اگر جیسے نماز کے دوران ہم استحاضہ کے احکامات پڑھتے ہیں نا کہ نماز سے پہلے پھر تازہ وضو کر لیا جاتا ہے, اور پھر اگر نماز کے دوران لباس میں کوئی غلاظت لگتی ہے تو پھر نماز جاری رہتی ہے, تو اسی طرح ان تمام حالتوں میں طواف کرنے سے پہلے تازہ وضو کر لیا جاتا ہے اور باہر کے کپڑوں کو پاک صاف رکھا جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت فاطمہ استحاضہ کی مریضہ تھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کیا تاکید فرمائی کہ ہر نماز کے لیے تازہ وضو کرو. تو نماز کے لیے, طواف کے لیے, تمام چیزوں کے لیے تازہ وضو کا تصور ہے. طواف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طریقہ ہمیں رمل کا آگے سے پتہ چلے گا, لیکن طواف کا طریقہ, سب سے پہلے طواف کا کام استلام ہے. استلام, استلام کا مطلب خانہ کعبہ کے دو کونوں کے اوپر چھونا یا بوسا وغیرہ لینا ہے. طواف کا آغاز حجر اسود کے استلام سے ہوتا ہے. حجر اسود کے استلام کا طریقہ کیا ہے؟ حجر اسود کا بوسا دینا, حجر اسود کو ہاتھ لگانا اور پھر ہاتھ کو بوسا دینا, حجر اسود کا ہاتھ سے اشارہ کرنا اور یا چھڑی وغیرہ سے اشارہ کرنا, یہ چار طریقے ہیں. بوسا دینا, ہاتھ لگا کے ہاتھ کو بوسا دینا, یا ہاتھ سے اشارہ کرنا, یا چھڑی سے اشارہ کرنا. لیکن جب ہاتھ یا چھڑی سے اشارہ کیا ہے تو پھر اس کو بوسا دینا سنت سے ثابت نہیں ہے. یہ چار طریقے استلام کے ہیں. اور یہ کرنے کے بعد, اور آن دا گراؤنڈ جو شخص حج اسود تک نہیں جا سکتا, پھر ذہن میں اور مطاف میں ایک ریڈ لائن لگی ہے جہاں سے استلام کیا جاتا ہے. یہ کارنر آف حج اسود سے لے کے اینڈ تک, مطاف کے اینڈ پہ جاتی ہے, یہاں سے طواف کا آغاز ہے اور یہاں سے استلام کیا جاتا ہے. اور استلام کے دوران خانہ کعبہ بائیں جانب ہوگا, خانہ کعبہ بائیں جانب ہوگا, اور جب خانہ کعبہ بائیں جانب ہوگا تو آٹومیٹکلی طواف جو ہے وہ اینٹی کلاک وائز, یعنی گھڑی کی موومنٹ کی ڈائریکشن سے اپوزٹ ہوگا. اور یہ میں آپ کو بتاؤں, اس کائنات میں سارے سیارے اینٹی کلاک وائز گھومتے ہیں, زمین سورج کے گرد اور چاند زمین کے گرد اینٹی کلاک وائز گھومتا ہے, اور جب انسان حرم کے گرد گھومتا ہے تو سیاروں اور ستاروں کی طرح وہ بھی اینٹی کلاک وائز ہی گھومتا ہے. اللہ کی مخلوق کے طریقے پہ چلتا ہے, دین فطرت پر چلتا ہے. طواف کے استلام میں یہ چار طریقے, خانہ کعبہ بائیں جانب یا اس لکیر پر, اور یہ چار طریقے. اور اس وقت بسم اللہ اللہ اکبر کا پکارنا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. طواف کے حوالے سے کچھ احادیث سن لیجئے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے, مسجد حرام میں داخل ہوئے تو حج اسود کا استلام کیا, پھر بیت اللہ شریف کی دائیں طرف چلنا شروع کیا, تین چکروں میں رمل کیا, باقی چکروں میں عام رفتار سے چلے, سات چکر پورے کرنے کے بعد مقام ابراہیم کی طرف تشریف لائے اور یہ آیت پڑھی, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 125 ہے, اور وہاں دو رکعت نماز ادا کی.
پھر بیت اللہ تشریف لائے, نماز کے بعد حج اسود کے پاس تشریف لائے, استلام کیا, صفا کی طرف سعی کے لیے تشریف لے گئے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف تشریف لاتے تو حج اسود کا استلام کرتے اور کیا کہتے, بسم اللہ اللہ اکبر. یہ مسند احمد میں ہے. اسی طرح حج اسود کو چھونے کے بعد ہاتھ کو بوسا دینا. بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ ایک آدمی نے حج اسود کے استلام کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حج اسود کو چھونے کے بعد ہاتھ کو چومتے ہوئے دیکھا. تو ایک استلام کا طریقہ ڈائریکٹلی اس کو چومنا, دوسرا استلام کا طریقہ چھونے کے بعد ہاتھ کو چومنا. اسی طرح حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ شریف کا طواف کرتے ہوئے دیکھا, آپ حج اسود کو اپنی چھڑی سے چھوتے اور اسے چوم لیتے. یعنی چھڑی اگر چھوئے گی تو اس کو چوما جائے گا, ہاتھ اگر چھوئے گا تو اس کو چوما جائے گا, لیکن اگر ہاتھ اور چھڑی سے اشارہ ہوگا تو پھر اس کو نہیں چوما جائے گا, پھر صرف اشارہ ہوگا. ہجوم کے وقت کیا ہوگا؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب حج اسود پر بھیڑ ہو جائے تو وہاں نہ ٹھہرو. اسی طرح حجر اسود کے علاوہ رکنے یمانی. آپ کو پتا ہے کہ حج خانہ کعبہ کے چار کونے ہیں, دو شامی کونے اور دو, ایک رکن یمانی اور ایک حجر اسود کا کونا. وہ جو شامی کونے ہیں ان پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ بوسا دیا, نہ ہاتھ لگایا, نہ اشارہ کیا. شامی کونوں کے اوپر نہ ہاتھ ہے, نہ بوسا ہے, نہ اشارہ ہے, نہ چومنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ ابراہیم کی بنیادوں پر نہیں بنائے گئے, کیونکہ ظاہر ہے وہ حتیم کا علاقہ باہر چھوڑ دیا گیا نا, وہ ایکچوئل کونے نہیں ہیں, تو لہٰذا آپ نے ان کو کسی شکل میں استلام نہیں کیا. اب رکن یمانی جو آخری چوتھا کونا ہے, اس پر بھی استلام کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, لیکن رکن یمانی کا استلام اور حجر اسود کے استلام میں فرق ہے. رکن یمانی کے کونے کو صرف ہاتھ سے چھونا اس کا استلام ہے, اس پر آپ نے بوسا نہیں لیا, ہاتھ کو چھوا اور چھو کر بوسا نہیں لیا. اگر چھو نہیں سکتے تھے تو ہاتھ سے یا چھڑی سے اشارہ نہیں کیا. اب دونوں استلام کا فرق لیجئے. حج اسود پر استلام موقعہ ہے, وہ کرنا ہے, اس پر دعا پڑھنا بھی لازم ہے. رکن یمانی پر اگر استلام نہ بھی ہو تو اس کے بغیر بھی وہ سنت موقع نہیں ہے. حج اسود پر بوسا لیا جا سکتا ہے, لیکن رکن یمانی پر آپ نے بوسا نہیں لیا, اس کونے کو آپ نے کبھی نہیں چوما. حج اسود پر ہاتھ لگا کے ہاتھ کو بوسا دیا جاتا ہے, لیکن رکن یمانی پر ہاتھ لگا کے ہاتھ کو بوسا نہیں دیا جاتا, صرف ہاتھ لگایا جاتا ہے. حج اسود پر ہاتھ سے بھی اشارہ کیا جاتا ہے, رکن یمانی پر اگر چھو نہ سکے تو اشارہ ہاتھ سے نہیں کیا جاتا. حج اسود پر اگر کچھ ممکن نہ ہو تو چھڑی سے اشارہ کیا جاتا ہے, لیکن رکن یمانی پر صرف چھونا ہے, چھڑی سے اشارہ بھی نہیں کرنا. تو یہ دونوں کے استلام میں فرق ہے. حج اسود اور رکن یمانی کو چھونے کی فضیلت. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ ان دونوں پتھروں کو چھونا گناہوں کو مٹا دیتا ہے. ان دونوں پتھروں کو چھونا گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے ترمذی میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قسم کھائی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن حج اسود کو اس حال میں اٹھائیں گے, حج اسود کو اس حال میں اٹھائیں گے کہ اس کی دو آنکھیں ہوں گی جس سے وہ دیکھے گا, اور اس کی ایک زبان ہوگی جس سے وہ گواہی دے گا ہر اس شخص کے حق میں جس نے اسے بوسا دیا یا اس کو چھوا. حج اسود پر اپنا ماتھا رکھ کے سجدہ کرنا بھی سنت سے ثابت ہے.
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر کو وہاں پہ بوسہ دیتے ہوئے اور سجدہ کرتے ہوئے دیکھا, تو میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کرتے ہوئے دیکھا. حج اسود پر آنسو بہانا بھی مسنون ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاکم سے روایت ہے کہ جب آپ حج اسود کے پاس تشریف لائے, آپ نے بوسہ دیا, اپنے ہونٹ اس پر رکھے اور آنسو بہائے, اور آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا, اے عمر, یہاں آنسو بہائے جاتے ہیں. یہ گناہوں کی بخشش کی جگہ ہے نا. رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان, ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنا. حضرت عبداللہ بن صاحب کی روایت سے ابو داؤد میں یہ دعا پڑھنا ثابت ہے. طواف, استلام کے بعد طواف. طواف اس حالت میں کیا جاتا ہے کہ خانہ کعبہ بائیں جانب ہوگا, اینٹی کلاک وائز ہوگا. طواف کے دوران حتیم کے باہر سے چکر لگایا جائے گا, کیونکہ حتیم خانہ کعبہ کا حصہ ہے. طواف کے دوران کچھ خاص دعائیں پڑھنا, ہر طواف کی الگ الگ دعا, یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. طواف کے دوران قرآن, تسبیح, تحمید, تحلیل, تکبیر, یہ سب پڑھنا حدیث کی تاکید سے موجود ہے. حتیم کا طواف کرنا, حتیم کے باہر سے طواف کرنا, حدیث میں الفاظ آتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, پرانے گھر کا طواف کرو, یعنی حتیم کے اندر سے نہیں گزرا جائے گا, پرانے گھر کا طواف کرو. اور اس کے دوران ذکر, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رمی اور بیت اللہ کے طواف کو ذکر الہی کا ذریعہ بناؤ, اس کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہیں. تو خاص دعائیں جو پہلے چکر کی, دوسرے چکر کی, تیسرے چکر کی, یہ حدیث اور سنت سے ثابت نہیں ہے. تسبیحات ہوں گی, پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا کلمہ, اور قرآنی اور مسنون دعائیں. طواف سات چکروں پر مشتمل ہے. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ چکر کا آخری چوتھا حصہ رکن یمانی سے لے کے حج اسود تک, ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار کی دعا پڑھنا سنت سے ثابت ہے. ہر چکر کے شروع میں پھر استلام کرنا, ہر چکر کے شروع میں پھر سے حج اسود کا استلام کرنا اور بسم اللہ اللہ اکبر کہنا, سات چکر مکمل کیے جائیں گے. طواف کے دوران کسی عذر کی وجہ سے طواف کا سلسلہ منقطع کیا جا سکتا ہے, اور منقطع کرنے کے بعد طواف کو اسی جگہ سے اور اسی گنتی سے پھر شروع کیا جائے گا. یعنی جس جگہ پہ چھوڑا تھا اسی جگہ سے آگے اس کو شروع کیا جائے گا, اور جتنے طواف کے چکر ہو گئے تھے, یہ نہیں ہوگا کہ اگر تیسرے پہ چھوڑا ہے تو پھر نئے سرے سے شروع کریں گے, نہیں, اس کو وہیں سے کاؤنٹ کریں گے. مثلا نماز کا وقت اگر آ جاتا ہے اور نماز کھڑی ہو جاتی ہے, تو طواف کرنے والے طواف نہیں کرتے رہیں گے, وہ بھی اپنے طواف کو وہیں پہ چھوڑیں گے, باجماعت نماز ادا کریں گے اور پھر طواف کو وہیں سے شروع کریں گے. اور بیت اللہ کے طواف اور حرم کے مطاف میں نماز کے لیے کوئی وقت منع نہیں ہے. جیسے عام روئے زمین پر تو مکروہ اوقات ہیں نا, کہ سجدہ نہیں کیا جاتا اور نوافل نہیں پڑھے جاتے, لیکن خانہ کعبہ کے صحن میں کوئی وقت ایسا نہیں ہے. تو گویا جس وقت بھی طواف ہو اس کے بعد نوافل, مقام ابراہیم کے نوافل اس وقت پڑھے جا سکتے ہیں, چاہے وہ زوال کا وقت ہے, چاہے عصر کے بعد ہے, چاہے فجر کے بعد ہے, لیکن وہ نوافل پڑھے جائیں گے, کیونکہ حرم کے اندر وہ نوافل کی ممانعت نہیں ہے. اور پھر طواف کے لیے بھی کوئی وقت ممنوع نہیں ہے. حدیث کے الفاظ ہیں, حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ اے بنو عبد مناف, دن اور رات کی کسی گھڑی میں لوگوں کو بیت اللہ کے طواف اور نماز سے منع نہ کرو. طواف شروع کرنے سے پہلے اگر عمرے والے نے احرام پہنا ہے تو وہ تلبیہ پکارنا چھوڑ دے گا, اور طواف کے دوران اگر نماز آ جاتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلی رکعت میں, وہ تو نماز باجماعت ہوگی, لیکن یہ جو نماز پڑھی جاتی ہے, دو نفل پڑھے جاتے ہیں, اس کی پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری میں سورہ اخلاص پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے.
اس کو بریف رکھا جاتا ہے کیونکہ بہت رش ہے وہاں پہ, تو وہ نماز جلدی فارغ کی جائے گی. اور طواف کو مکمل کرنے کے بعد مقام ابراہیم کے نوافل, اور اس کے بعد آب زمزم کا پانی پینا. یہ طواف کا مختصر طریقہ انشاءاللہ کل ہم حدیث بھی پڑھیں گے, اور پھر اس کے بعد آب زمزم کے پانی پینے کے طریقہ جو ہے اس پر بھی بات کریں گے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.